अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 4 तारीख है, इतवार का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, टॉप डेवलपमेंट्स, बड़ी खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ आवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान और उनके टाइगर्स ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार के वज़रा और ओहदेदारों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है कि साफ लग रहा है कि इनकी फिपड़ी फा और शट्टे टाट हैं। उसकी रीज़न ये, एक तरफ तो लीगल बैटलफील्ड है जिसमें कुछ ऐसे इवेंट्स हुए हैं जो ये साबित कर रहे हैं कि मामला गड़बड़ नहीं है तो गड़बड़ हो ज़रूर रहा है। हवाओं का रुख बदला नहीं है तो कम से कम बदलना शुरू ज़रूर हुआ है। बहुत सारे लोग इसके ऊपर अब बात करना शुरू हो गए हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मदऊ किया गया था एक इंतहाई अहम ब्रीफिंग के लिए इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर टेंशन के ऊपर, जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साफ इनकार कर दिया ज़राए के मुताबिक। और अब इतला ये है कि दोबारा से अच्छे तरीके से उनको इनवाइट करने का सोचा जा रहा है। ये मुख्तलिफ ज़राए इसके ऊपर कमेंट कर रहे हैं, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे के लिए 2 नाम इस वक्त ज़बान ज़द-ए-आम हैं। वो 2 नाम किस किस के हैं, नून लीग क्या चाहती है, मामला सिर्फ नून लीग का है या उनके दोस्तों का है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपको हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आपसे गुजारिश ये है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आप जहाँ मौजूद हैं, जिधर मौजूद हैं, जिस बुनियाद के ऊपर मौजूद हैं, बराह करम एहतजाज रिकॉर्ड करवा लीजिएगा ऊ के ज़रिए। सुर के साथ कहना चाहें तो नीचे फोरम हाजिर है, उसके ऊपर आप कमेंट कर सकते हैं। शहर इक़्तिदार के अंदर टेंशन की फ़ज़ा है, ऐवानों के अंदर टेंशन की फ़ज़ा है, चाहे वो ऐवान सदर हो, ऐवान वज़ीर आज़म हो या पार्लियामान हो, वहाँ टेंशन की फ़ज़ा है। बहुत सारे हमारे दोस्त ये कह रहे हैं कि कुछ इवेंट्स ऐसे हुए हैं, एक तो बहुत सारी जो दरख्वास्तें हैं वो 9 मई से पहले पहले समाअत के लिए लगा दी गई हैं। फिर 2 अदद ऐसे केसेस थे जिसमें ज़मानत देने वाले जो लोग हैं वो हैं जो 26वीं आइनी तरमीम के बाद जजेस अपॉइंट हुए हैं। अब उन्होंने ज़मानत दी है, इस ज़मानत मिलने के ऊपर बड़ी परेशानी और तशवीश पाई जाती है। कहाँ? ऐवान इक़्तिदार में, वज़रा की सफ़ों के अंदर। हमारे दोस्त हैं सिद्दीक जान, वो रिपोर्ट करते हैं कि नून लीग परेशान है कि कहीं हवाओं का रुख तो तब्दील नहीं हो गया, क्योंकि एजाज चौधरी की ज़मानत जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान साहब ने दी है। नईम अख्तर अफ़गान साहब, जो कि समझा जाता है कि हुकूमती जो 26वीं आइनी तरमीम थी उसके बाद से अपने ओहदे के ऊपर आए हैं, तो इसलिए समझा जाता है कि उनका टिल्ट शायद उस तरफ होगा। लेकिन उन्होंने एजाज चौधरी साहब को ज़मानत दी है। आलिया हमज़ा की ज़मानत की वजह से भी परेशानी इन लोगों को है, क्योंकि कहा जा रहा था कि वो 3-4 माह से पहले बाहर नहीं आएंगी, लेकिन वो अचानक से बाहर आ गई। 9 मई से पहले बहुत सारे केसेस फिक्स हो गए, जिसमें अलकादिर केस के फिक्स होने की वजह से भी ऐवान इक़्तिदार के अंदर परेशानी है। तो ये जो परेशानी की कैफियत है, इसने इस बात को मज़ीद हवा दी है कि हवाओं का रुख बदला नहीं है तो कोई मसला नहीं, लेकिन एटलीस्ट बदलने के लिए शिफ्ट ज़रूर मार रहा है। अब ये वाली जो सिचुएशन है, इसके ऊपर मैंने आज आपको पहले व्लॉग के अंदर 3 बयानात दिखा दिए थे, जिसमें सलमान अकरम राजा का बयान भी शामिल है। तो कुछ लोग जो कि इस वक्त मरकज़ी क़यादत के साथ वाबस्ता हैं और उनके इंटरनल मैटर्स के ऊपर उनकी राय को मुकद्दम समझते हैं, वो कहते हैं कि मरकज़ी क़यादत का इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर ख़ामोश होने का जो मामला है, उसकी एक वजह ये भी है कि कहीं पसे पर्दा कुछ चीज़ें डेवलप हुई हैं, जिसकी वजह से वो अब नहीं चाह रहे कि इसमें कोई रखना आए या इसमें कोई रुकावट आए। बहरहाल मैं इस आर्गूमेंट को बाई नहीं करता। ये बहरहाल जो लोग कह रहे हैं उनकी अपनी सवाबदीद है, वो इस तरह से रिपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा, अब एक और मखसूस नशस्तों से मुतालिक फ़ैसले पर अमल दरामद का मामला। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ कमल शौजब की तौहीन अदालत की दरख्वास्त 6 मई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। अब देखें, सारी 9 मई से पहले लग रही है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 13 रुकनी आइनी बेंच इसकी समाअत करेगा। अब ये प्रॉब्लम
جو ہے وہ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ اصل میں کہانی ہے کیا۔ اچھا، ہمارے ایک کورٹ رپورٹر ہیں، دوست ہیں حسنات ملک، وہ کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کے لیے سردار طارق مسعود کا نام لیا جا رہا ہے۔ یہ وہی سردار طارق مسعود صاحب ہیں جنہوں نے سویلین کے ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل کی اجازت دی تھی۔ ان کا نام آ رہا ہے کہ ان کو کسی طریقے سے ملک کے الیکشن کمیشن کا چیف مقرر کر دیا جائے۔ اس وقت وہ ایڈ ہاک جج ہیں، جبکہ قاضی فائز عیسیٰ یہ نون لیگ کے فیورٹ ہیں۔ نون لیگ کی خواہش ہے کسی طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر لگ جائیں، تاکہ ٹھیک ٹھاک پاکستان تحریک انصاف کو کسی بھی آنے والے ضمنی یا پھر بلدیاتی یا پھر عام انتخابات میں رگڑا لگ سکے۔ تو یہ والی جو سچویشن ہے یہ ہلکی تو ہے نہیں، لیکن بہرحال بہت زیادہ گریو بھی نہیں ہے۔ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت ہم جو ہے نا گرے ایریا کے اندر موجود ہیں، اور اگر یہاں پر تھوڑا سا بھی عقل کے یا ہوش کے ناخن نہ لیے گئے تو بہت سینسٹیو سچویشن۔ آلریڈی انڈیا ہمیں آنکھیں دکھا رہا ہے۔ آج انہوں نے اپنی بندرگاہوں کے اوپر پاکستانی فلیگ کے ساتھ آنے والے جھنڈوں کو روک دیا ہے۔ پھر انڈیا نے سندھ طاس معاہدے کی معطلی کے بعد بگیہار ڈیم سے پانی کا بہاؤ روک دیا ہے جو پاکستان کی طرف آتا ہے۔ یہ معاملہ جو ہے یہ مزید سرپرائزنگ ہو سکتا ہے، اس لیے تھوڑا سا جو ہے وہ ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ اچھا، اسی پوائنٹ آف ٹائم کے اندر بلوچ جو مسنگ پرسنز کی سچویشن تھی یا پھر ان کی جو ابڈکشن کی سچویشن تھی، اس کے اوپر اختر مینگل صاحب نے طرح بیان دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ، عدلیہ اور دیگر فورمز عوام کے حقوق کے تحفظ میں بالکل ناکام رہے ہیں، اپنی سیاست کے لیے حکومت سے اجازت لینے کی زحمت نہیں کریں گے۔ اختر مینگل کا مزید مزاحمتی تحریک کو آگے چلانے کا اعلان۔ آج ہم نے دیکھا کہ بہت سارے پیکا ایکٹ کے تحت جو کیسز تھے وہ درج کر لیے گئے ہیں۔ اس کے اوپر ثاقب بشیر ہمارے دوست ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، وہ کہتے ہیں یہ بہت حیران کن ہے کہ 12 مقدمات کی شکایات کا ٹیکسٹ ایک جیسا ہے، یعنی پیکا سے متعلق مریم نواز اور پھر کچھ اعلیٰ سرکاری افسران سے متعلق مبینہ کامنٹ کرنے کے اوپر 3 درجن کے قریب مقدمات درج کیے گئے، جس میں سے 12 مقدمات کا جو ٹیکسٹ ہے وہ سیم ہے۔ نون لیگ اس وقت حکومت میں ہے، انہیں کچھ یاد نہیں، لیکن جب نون لیگ دوبارہ اپوزیشن میں آئے گی تو انہیں سب یاد آ جائے گا۔ آئین بھی یاد آ جائے گا، صحافی بھی یاد آ جائیں گے، آزادی اظہار بھی یاد آ جائے گا، جمہوریت بھی یاد آ جائے گی۔ اس وقت شاید سچویشن ان کے کنٹرول سے بھی باہر چلی جائے۔ تو یہ اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم برابر والے یعنی اپنے پڑوسی کو تو جواب دے رہے ہیں جس طرح سے دے رہے ہیں، وہاں تو ڈھکوسلا چل سکتا ہے، ظاہر ہے کہ آپ نے ایک چیز کو پروپیگیٹ کرنا ہے، لیکن انٹرنلی آپ نے اپنے لوگوں کو جتنا پریشان کیا ہے، مایوس کن ہے، حیران کن ہے، شرمناک ہے، افسوسناک ہے۔ یہاں پر جبر کے مقابلے میں صبر اپنی جگہ پر ڈٹا ہوا ہے، لیکن جبر اپنی جگہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ اس کی ایک حد ہوتی ہے، لمٹ ہوتی ہے، سیچوریشن پوائنٹ ہوتا ہے، اس سے آگے نکل چکے ہیں، لیکن سمجھ کسی کو نہیں آ رہی۔ اللہ کرے کہ سمجھ آ جائے، کیونکہ وہ کہتے ہیں جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، تاریخ اس کو یاد رکھتی ہے۔ آج نہیں مانیں گے، 10 سال بعد نہیں، 100 سال بعد مانا ضرور جائے گا کہ کیا ہوا تھا۔ ایک طرف انڈو پاک ٹینشن ہے، ایک طرف صنم جاوید کو اریسٹ کیا جاتا ہے، اسی طرح سے اور بہت ساری گرفتاریاں ہوئی ہیں، کئی پیکا کے تحت مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔ یار کیا ہے، مطلب یار اس چیز سے باہر نکلنا ہے نا۔ اب اس حکومت کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کر کیا رہے ہو بھائی، کیا میسج دے رہے ہو، آپ کر کے کیا جانا چاہ رہے ہو۔ اس کا نزلہ حکومت پہ نہیں گرنا، جنہوں نے ان کا بیگیج اٹھایا ہوا ہے اس پہ گرنا ہے۔ ہم یہی سمجھا کے تھک گئے ہیں، ہم سے زیادہ کوئی لائل یا پیٹریوٹ نہیں ہو سکتا۔ ہم سیدھی بات کر رہے ہیں، سمجھیں اس چیز کو۔ آج جنید اکبر صاحب نے ورکرز کنونشن سے خطاب کیا، وہ کہتے ہیں جو ایم پی اے یا ایم این اے بننے کے لالچ کے ساتھ باہر نکلتے ہیں وہ نہ نکلیں، بلکہ وہ باہر نکلیں جو عمران خان کی خاطر، پاکستان اور نسلوں کی خاطر باہر نکلتے ہیں۔ پاکستان ہمارا ہے، اس ملک میں ہم نے جینا ہے اور ہم نے ہی مرنا ہے۔ تم نے تو ڈاکہ مار کر بھاگ جانا ہے، اس ملک کے مامے چاچے نہ بنو اور قوم کا فیصلہ تسلیم کرو۔ پھر کہتے ہیں ہمیں فائل، ویڈیو اور بچوں کی دھمکی دے کر ڈرا رہے ہو، اگر ہماری جگہ نوجوان آ گیا تو پھر تمہارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ وہ بلیک میل بھی نہیں ہوگا، وہ تمہیں مذمت کے قابل بھی نہیں چھوڑے گا۔ نوجوان نے عمران خان والا مطالعہ پاکستان پڑھا ہے، اسے معلوم ہے تم کتنے بہادر ہو۔ ہم ریاست کو ماں سمجھتے ہیں، آئین نے ہمیں یہ جنید اکبر صاحب، آئین نے ہمیں پرامن احتجاج کرنے کی اجازت دی ہے اور پرامن شہریوں کو ان اداروں نے گولیوں کا نشانہ بنایا۔ اب ہمیں شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا کہتے ہیں، ہم ان سے کہتے ہیں کہ پہلے اس قوم کے ساتھ کھڑے ہو۔ جنید اکبر صاحب بہرحال انہوں نے ڈیٹیل میں بات کی ہے۔ اچھا، آپ پاکستان کے جو گیسٹ انڈین چینلز کے اوپر جو اپیئر ہوتے ہیں، این بی ڈی اے نے ان کی اپیرنس کے اوپر پابندی عائد کر دی ہے۔
ایک دو وائرل بیان ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت، زیادہ بھی لگتی تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بھی لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ رانا ثناءاللہ صاحب کہتے ہیں پوری دنیا میں ملک اور اداروں کو بدنام کر رہے ہیں، اداروں کے سربراہوں کے خلاف وہ گفتگو کی جو سنی نہیں جا سکتی، اتنے گھٹیا لوگ ہیں. اچھا میں ایک دو باتیں کرنا چاہوں گا یہاں پر. نہیں کرنی چاہیے تھی گفتگو، 100% نہیں کرنی چاہیے تھی، شرمناک فیل ہوگا. جو کچھ ملک کے اندر آیا جس کی وجہ سے یہ گفتگو ہوئی، وہ ایکٹ بھی اتنا ہی قابل مذمت ہے جتنا کیونکہ آپ اس گورنمنٹ کا حصہ ہے نا، آپ ہی کے گلے پڑنے لگا ہے نا یہ ایکٹ، وہ بھی اتنا ہی قابل مذمت ہے جتنا قابل مذمت وہاں پر ہونے والی گفتگو ہے. تو آپ ان دونوں کو الگ الگ پیٹرن میں کر نہیں چل سکتے. جنید اکبر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ اب آپ کہتے ہیں شانہ بشانہ چلیں، جو کچھ ہوا 2.5 سال کے اندر، یار اس کے اوپر آپ شرمندہ نہیں ہوتے. یہ حکومت، آپ اگر شرمندہ نہیں ہوتے تو کم از کم آپ اس وقت جو جگانگت کا مظاہرہ کر لیں گے تو بہت کچھ چینج ہو جائے گا. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.